جھکی دیوار گرا دے تو مزہ آ جائے. سبحان اللہ, اس کی لطیف ہے تو مزہ آ جائے, تو ہم کو پڑھنے میں مزہ آ جائے, آپ کو سننے میں مزہ آ جائے, تو پھر مزہ آ جائے. سبحان اللہ, لیکن اس کے لیے آپ کو ذرا سا ماحول بنانا ہے. جھکی دیوار گرا دے تو مزہ آ جائے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. وہ بیگم صاحب کا کلام تھا, میں نے بڑی خاموشی سے آپ کو سنا دیا, اب آگے نہیں بڑھوں گا. جا کی دیوار گرا دے تو مزہ آ جائے, سب کی آواز, دیوانوں کی آواز یہاں تک آنی چاہیے. جا کی دیوار گرا دے تو مزہ آ جائے, جا کی دیوار گرا دے تو مزہ آ جائے, جا کی دیوار گرا دے تو مزہ آ جائے, جا کی دیوار گرا دے تو مزہ آ جائے, جا کی دیوار گرا دے تو مزہ آ جائے, جا کی دیوار گرا دے تو مزہ آ جائے, موت آقا سے ملا دے تو مزہ آ جائے, موت آقا سے ملا دے. نعرے تکبیر, نعرے رسالت, مسلک اعلی حضرت سرزمین ایاز حاجی نگر, نعرے تکبیر. جگی دیوار گرا دے تو مزہ آ جائے, جگی دیوار گرا دے تو مزہ آ جائے, موت آقا سے ملا دے تو مزہ آ جائے, موت آقا سے ملا دے تو مزہ آ جائے, موت آقا سے ملا دے تو مزہ آ جائے, موت آقا سے ملا دے تو مزہ آ جائے, اور نیت آ جائے مجھے پلتے ہوئے سے ملا دے تو مزہ آ جائے, اور خدا سے ملا دے تو مزہ آ جائے, اور خدا سے ملا دے تو مزہ آ جائے. مزہ آ رہا ہے کہ نہیں؟ نہیں آ رہا, نہیں آ رہا ہے, لیکن ایک ایسا شعر پڑھنے جا رہا ہوں جس کو سننے کے بعد آپ کو مزہ آ ہی جائے گا. کون سا شعر؟ شہر سرکار سلا کر کے کوئی عجب خجور, شہر سرکار سلا کر کے کوئی عجب خجور, شہر سرکار سلا کر کے کوئی عجب خجور, ارے صرف افطار کرا دے تو مزہ آ جائے, صرف افطار کرا دے. نعرے رسالت, نعرے رسالت, سید نسیم اختر قادری زندہ باد, سید وسیم اختر قادری. شہر سرکار سلا کر کے کوئی عجب خجور, شہر سرکار سلا کر کے کوئی عجب خجور, صرف افطار کرا دے تو مزہ آ جائے, صرف افطار کرا دے تو مزہ آ جائے, صرف افطار کرا دے تو مزہ آ جائے, صرف افطار کرا دے تو مزہ آ جائے. اور اگر ایسا نہیں ہو سکتا, اگر ایسا نہیں ہو سکتا تو چھوڑ دیتے ہو جسے
خاک مدینے کے بغیر چھوڑ دیتے ہو جسے خاک مدینے کے بغیر چھوڑ دیتے ہو جسے خاک مدینے کے بغیر کوئی وہ جھوٹا کھلا دے تو مزہ آ جائے کوئی وہ جھوٹا کھلا دے تو مزہ آ جائے کوئی وہ جھوٹا کھلا دے تو مزہ آ جائے کوئی وہ جھوٹا کھلا دے تو مزہ آ جائے کوئی وہ جھوٹا کھلا دے تو مزہ آ جائے تو مزہ آ جائے سبحان سبحان.